عليم بذات الصدور ہے، عالم الغيب ہے، حاضر و نازل ہے. تو یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک مشترکہ دعوت، وہ دعوت الی اللہ، اللہ کی طرف بلانا کہ ایک اللہ سے ہوتا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرے اور آپ کا عقیدہ ہے کہ آخری نبی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، نبوت کا دروازہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر بند ہو گیا. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئی، اور اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے تو یہ اپنے دعوے میں جھوٹا ہے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ داعی اعظم، دعوت اللہ، ان کی سیرت آپ اٹھا کر دیکھیں، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھا کر دیکھیں کہ میرے نبی کے دن و رات مکہ کی زندگی میں دن و رات وہ کیا تھا؟ وہ دعوت اللہ. ایک ایک کے پیچھے جا رہے، ایک ایک کے پیچھے جا رہے، اور یہ غم اور یہ فکر کہ لوگوں کا تعلق اللہ کے ذاتیاتی کے ساتھ جڑ جائے، یہ ایک غم اور یہ ایک فکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، ایک ایک کے دروازے پہ جا رہے، ایک ایک کے پاس جا رہے، کافروں والے کے پاس، صحراؤں میں، جنگل میں، بازاروں میں، محلوں میں قافلے آ رہے ہیں. پتہ چل جاتا ہے یہاں پر ایک قافلے نے پڑاؤ ڈالا، نہ دن دیکھا، نہ رات کو دیکھا، نہ گرمی، نہ سردی، نہ بارش، کچھ بھی نہیں. ایک ایک کے پاس جا رہے، ایک ایک کو دعوت دے رہے. ہاں، یہ بنیادی مقصد ہے کہ دعوت اللہ. نبی علیہ السلام جو عظیم مشن تھا، سب سے بڑا مشن اور عظیم مقصد، وہ دعوت اللہ. ابو جہل کے بارے میں سیرت النبی میں شیخ نعمانی صاحب نے لکھا ہے رحمۃ اللہ علیہ، ایک جگہ لکھا انہوں نے کہ 1300 مرتبہ آگے چاچا تھے ابو جہل. کتنی مرتبہ؟ اب 1300 مرتبہ آگے. اور ایک مرتبہ تو ایسے تھا کہ سب سردی، اندھیری رات، بارش برس رہی ہے، اور جاتے چاچے کے دروازے پہ دستک دیتے. ابو جہل اپنی بیوی سے کہتا ہے یہ آدھی رات سب سردی اور بارش بھی برس رہی ہے، اس وقت جو بھی میرے دروازے پر آیا ہے یہ بہت بڑا کوئی حاجت پر اور بہت بڑا سوالی ہے، یہ جو بھی کہے گا میں اس کی بات کو نظر نہیں کروں. دروازہ کھولا، دیکھا تو سامنے بھتیجا بارش کے پانی سے بھیگے ہوئے کپڑے سامنے دیکھا، بھتیجا کر رہا بھتیجے اس اندھیری اور سب سردی اور اس بارش میں کیا کام ہے آپ؟ کہا کہ چاچا اور کوئی مقصد نہیں ہے میرا، صرف ایک دفعہ یہ کلمہ پڑھنے لایا تھا. انہوں نے دروازہ بند کر دیا، ایک دوسرا دروازہ بھی، ایک دوسرا دروازہ کر دیا. اب میرے بھائی یہ کام یہ بھی کرا، اور اب ہم بھی نبی کے نام لے والے تھے، معمولی سر درد میں وہ دعوت بڑی دور کی بات مسجد لے رہا ہے. ہم نے نبی کی سیرت کو پڑھا نہیں ہے، ہم نے نبی کی سیرت کا مطالعہ نہیں کیا. ہاں، اور جب وفات اس دنیا سے پردہ فرما رہے تھے تو کیا تشکیل نہیں، کیا ذمہ داری چھوڑی تھی؟
سجدہ بلا کے موقع پہ کیا کہا تھا؟ عرفات کے میدان میں کیا ذمہ داری اس امت کو سونپی؟ کیا یہی فرمایا کہ میں نے اللہ کا دین آ کر پہنچایا کہ نہیں پہنچایا؟ صحابہ نے کیا کہا کہ پہنچایا نہیں بلکہ پہنچانے کا حق ادا کر دیا. نبی علیہ السلام نے تین مرتبہ اسمان یا اللہ تو اس بات پہ گواہ ہے، یا اللہ تو اس بات پہ، پھر کیا فرمایا کہ اب یہ حاضرین کی ذمہ داری ہے اللہ کے اس پیغام کو غائبین تک پہنچانا، یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے. یہ نہیں کہا، بولے نا بھائی، بولا تھا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اب یہ حاضرین کی ذمہ داری ہے کہ اللہ کے اس پیغام کو غائبین تک پہنچانا. صحابہ صحابہ تھے، ہم تو ایک سے روزے کا کہتے ہیں، ایک سے روزے کا کہ تین دن کے لیے جاتے ہیں، یا چالیس دن بھی نہیں، چار مہینے بھی نہیں، اور بھائی تین دن کے لیے اللہ کے یہ اور وہ، یہ کوئی تین دن کے لیے کتنے بہانے، کتنے بہانے. صحابہ نے اپنے گھروں کو نہیں دیکھا، انہوں نے نبی کی اس پیغام کو لے کر دنیا کے کونے کونے میں جا کر پہنچ گئے. پاکستان میں صحابہ کی قبریں بننے کے لیے بنی. پرسوں میرے چاہیے پرسوں میں تشکیل ہوئی ہے، پرسوں بات کر رہا تھا اسے، میں نے کہا صحابہ کی قبروں پہ لازمی جانا، یہ مجبور کے کیوں پہنچے؟ میں آج جانے کے لیے مجبور تیار نہیں ہوں. 1400 سال پہلے صحابہ وہاں پر پہنچے، پشاور میں صحابہ کی قبریں، سکھر میں صحابہ کی قبریں، یہ کس لیے آئے تھے میرے بھائی؟ عام طور پاکستان میں، بنگلہ دیش میں، چائنا میں، سری لنکا میں، افریقہ کے جنگلات میں، 1,24,000 صحابہ میں 10,000 کی صحابہ کی قبریں آپ کو مکہ مدینہ میں ملیں گی. 1,14,000 صحابہ کدھر ہے؟ صحابہ کے لیے سب سے مشکل کام، صحابہ کے لیے سب سے مشکل کام نبی کی مجلس کو چھوڑنا ہوتا ہے. اور نبی کی مجلس کو چھوڑنا صحابہ کے لیے سب سے مشکل کام، انہوں نے اس عالی محنت کے لیے نبی کی مجلس کو بھی چھوڑ دیا. ان کے رشتے داروں، بہن بھائیوں اور بیوی اور ان کے والدین کو پتا نہیں ہے کہ میرے بیٹے کی قبر، میرے بھائی کی قبر، میرے شوہر کی قبر، میرے باپ کی قبر دنیا کے کس خطے میں جا کر ہوئی ہے. ان کو نہیں پتا یہ کس لیے. میرے بھائی، آج میں اور آپ جو اسلام کے نام لے اور الحمدللہ مسلمان ہیں، یہ ان کی قربانی ہے میرے بھائی. ہاں، فروخ ایک تعبیر تشکیل ہوئی، ہاں تشکیل ہوئی، گھر سے جا رہے، بیوی امید سے بھی بچی، کچھ پیسے دیے، واقعہ اللہ پہ میں اپنے ساتھ سے رکھتا ہوں، کہا یہ پیسے دے، بچہ ہو یا بچی ہو اس کی تربیت کرنا، میں اللہ کے راستے میں جا رہا ہوں، تجھے بھی اللہ کے حوالے، پیٹ پہ جو ہے یہ بھی اللہ کے حوالے کر کے نکل گئے. فتوحات کا زمانہ تھا، ملکوں پہ ملک فتح ہو رہے تھے، شہر پہ شہر، فروخ ایک شہر میں دوسرے شہر پہ ہوتے ہوتے، ایک سال نہیں، 10 سال نہیں، 15 نہیں، 20 نہیں، 28 سال گزر گئے. کتنے بھائی بولے ذرا؟ 28 سال.
28 साल बाद वापस होता है, बूढ़ा हो गया, बाल सफेद हो गए, 28 साल के बाद वापस हो रहा है, रास्ते में सोच रहा है कि मेरी बीवी का क्या बना होगा, जिंदा होगी या मरी हुई होगी, बच्चा होगा बच्ची होगी, मेरा घर होगा या नहीं होगा, क्या हुआ होगा क्या बना होगा, कुछ पता नहीं। तसव्वुरात की दुनिया में वापस आ रहा है, मदीना पहुंचते हैं, वो जो छोटे बच्चे थे वो जवान हो गए, जवान थे वो बूढ़े हो गए, फरूख न किसी को पहचानता है न फरूख को कोई पहचानता है, क्यों कि बच्चे जवान हो गए जवान बूढ़े हो गए। ये जवान था जब मदीना से निकल रहा, करते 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 आधी रात चांदनी रात, चांदनी रात थी, उन निशानात के जरिए अपने घर को पहुंचता है। देख जब पहुंचा घर में सहन में, एक नौजवान पड़ा है लेटा हुआ, इसने घोड़ा बांधा, उसकी खड़खड़ाहट से वो नौजवान बेदार हुआ। उसने जब देखा कि सहन में एक बुरा आदमी खड़ा है, वो उठा, उस बूढ़े को गलेबान से पकड़ा, कहा कि तुझे शर्म नहीं आती, मुसलमान के घर में बगैर इजाजत के तू दाखिल होता है। वो तो पहले से तसव्वुरात की दुनिया, उसने कहा अच्छा बाबा मुझे माफ कर दो, नौजवान को कहते मेरे कहा कि शायद ये मेरा घर है तो क्या मुझे माफ, कहते अच्छा एक पराए घर में आया है और दूसरा ऊपर से घर का दावा भी करता है कि ये मेरा घर, कहते ये आवाज तो थी। कहा इस नौजवान की जो वालिदा थी वो ऊपर जो कमरा था वो आपने सुन ली, उसने जब ये शोर सुना उसकी आंख खुली और उसने जब छान कर देखा तो चांद की जो रोशनी थी उसने जब देखा तो उसको अपने शोहर का चेहरा नजर आया और क्या कहा, बेटे को आवाज कहा कि बेटा तू नहीं जानता कि ये कौन है, कहा कि ये तो वो आदमी है जिसके इंतजार में तेरी मां ने इस दीवार के साए के अंदर अपने काले बाल को सफेद कर दिया, ये तो तेरा बाप फरूख है। अट्ठाईस साल वो बैठा बाप की कदमों में, मेरे भाई ये कुर्बानियां हैं, उन लोगों उन्होंने अपने जज्बात को कुर्बान किया, अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान किया। ये दिन वैसी नहीं आया, ये वैसी नहीं आया मेरे भाई, इसके पीछे बड़ी बड़ी कुर्बानियां हैं, बड़ी कुर्बानियां हैं मेरे भाई। तो अजीम काम नबी अलैहिस्सलाम ने जो मुझ और आपको सौंपा है वो दावत ही रहना, ये अलग किसी मजा नहीं। ये अगर एक मौलवी है, ये एक कारी है, ये एक ताजर है, ये एक किसान है, एक अनपढ़ है, इंजीनियर है, जिसने कलमा पढ़ा मेरे भाई ये उसकी जिम्मेदारी। क्यों मेरे नबी के बाद किसी नबी नहीं आना है, बोले भाई आना है नहीं, और मेरे नबी की लाई हुई शरीयत ये सिर्फ नबी तक मौजूद या काम है क्यामत तक के इंसानों के लिए, बोले भाई क्यामत तक के इंसानों के लिए है कि नहीं मेरे भाई, और ये उम्मत की आखिरी उम्मत है मेरे भाई। तो ये जिम्मेदारी, ये जो नबियों की जिम्मेदारी थी, ये मेरे भाई खत्म नबूवत की वजह से ये मुझ और आपको मिली है मेरे भाई। ये दावत अल्लाह, ये दावत तबलीग की जो ये मेहनत है, ये इसी बात की मेहनत है मेरे भाई। लेकिन आज हम इस मेहनत को मेहनत ही नहीं समझते, और न मैंने इस मेहनत को मेहनत समझा है। मैं अपनी ड्यूटी को तो ड्यूटी समझता हूं, दुकानदार अपनी दुकानदारी को तो समझता है, लेकिन नबी का उम्मती बनकर न
نبی کی محنت کو نہیں سمجھ رہا کہ میری ذمہ داری کیا ہے. اور میرے بھائی ذمہ داری جو ہوتی ہے نا، ابھی آپ بیٹی کرتے کہ نہیں کرتے،